पूरा बनल बा सारे वीडियो डाल लगा वीडियो बना लिए पूरा बनल बा। अस्सलाम वालेकुम चचा साहब। चचा साहब, आप कहाँ जा रहे हैं और आपके साथ ये कौन है? देखो यहाँ छोटा है, पढ़े लिखे नाम लेते नहीं है, घर से पढ़े भेजी थे तो काम का जाए खेले लागत है, तो सोचे मदरसा ये कॉलेज लेकर दाखिला करा देंगे। चचा, आपका पोता मदरसे में क्या पढ़ेगा? देखो हम दोनों पढ़े लिखे आदमी तो है मगर सुने कुरान हदीस पढ़ावा थे, जो तालीम में सबसे अच्छी तालीम है। मगर चचा, ये मदरसे में पढ़ाई करके क्या कमा सकता है? ज्यादा से ज्यादा 6-7 हजार रुपया कमाएगा, इससे ये क्या करेगा? अपना और अपने घर का पालन पोषण कैसे करेगा? आप देख ही रहे हैं कि महंगाई कितनी है, इतने कम पैसे में अपना घर चलाना बहुत ही मुश्किल होगा। इससे बेहतर तो यही होता कि पढ़े ही ना और अनपढ़ रहकर कोई काम कर लेगा और अब इस मुल्क से ज्यादा कमाएगा। देख बेटा, ये सब कुछ मनाए जाना कहूँ, एक तो मोदी साहब की मोदी ठीक पहचान है, कौन सा बुलावा वो आइए तो अपने समझ बच्चिया कहो, देखो काका। ठीक है चचा, बुलाइए। देख भाई मोदी साहब का नंबर लगा तो सुनो। ले बाबा मंगला ना वालेकुम सलाम। कहिए चचा, क्या हाल है, कैसे याद किया? यही एक तो आदमी हमें बहुत तंग करे हैं, पता नहीं काका भगत है, ये चले हो तो मोदी साहब बहुत शुक्रिया हो। ठीक है चचा, आप देर इंतजार करिए, मैं आ रहा हूँ। आओ हेलो स्टाइलिश चश्मा लगा हेलो हेलो हेलो। बच्चे आए अपना, आप लोग में हटाइए, थोड़ा हटाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। क्या चचा, क्यों बुलाया आपने? ये वो पता नहीं काका भगत हिंदी में पावती का काका। क्या कह रहे हो? मौलाना साहब, मैं चचा से यही कह रहा था कि अपने पोते को मदरसा में पढ़ाने के बजाय किसी स्कूल वगैरह में दाखिल कराएं। मदरसा में पढ़ाने से अच्छा है कि आदमी ना पढ़े बल्कि अनपढ़ रहे। इसके कई कारण हैं, जैसे मदरसे में पढ़ने वाले को कोई हुनर नहीं आता है, उसे भी हर तरह का काम करने में शर्म आती है, और लोग भी हाथ दिलाते हैं कि जब यही सब कुछ करना था तो पढ़ा लिखा क्यों है। और जब मदरसे में पढ़ने वाला पढ़कर फारिग होता है और कहीं पढ़ाता है तो उसकी आमदनी भी इतनी कम होती है कि सही तरीके से अपने घर का खर्च भी नहीं चला पाता। खामोश हो जाए साहब, आप लोग तो ऐसे हैं कि ना बेटी का निकाह पढ़ा सकते हैं, ना बाप का जनाजा, मगर मौलवियों को बुरा भला कहने, ताना देने, कोसने से पीछे कभी नहीं रहते। पहली बात ये है कि मदरसे में पढ़ने से ना पढ़ना बेहतर है, ये बात बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। कोई भी दौर हो, हर दौर में पढ़ना ही ना पढ़ने से बेहतर रहा है, क्योंकि अनपढ़ और पढ़ा लिखा कभी बराबर नहीं हो सकते। कुल हल यस्तवी अल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून।
جیسے بینا اور نابینا برابر نہیں ہو سکتے، اسی طریقے سے عالم اور غیر عالم برابر نہیں ہو سکتے، اسی لیے پڑھنا نہ پڑھنے سے بہتر ہوتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ جن کاموں کو کرنے سے منع کیا گیا ہے ان کاموں کو اگر جاہل آدمی کرتا ہے تو اس کو کوئی خوف، شرمندگی اور احساس گناہ نہیں ہوتا ہے، مگر اس کام کو ایک پڑھا لکھا آدمی جب کرتا ہے تو وہ کرتے وقت بھی ڈرتا ہے اور وہ ہمیشہ شرمندگی محسوس کرتا ہے اور احساس گناہ سے مارا جاتا ہے اور گوار آدمی کی طرح ٹھٹائی نہیں دکھاتا ہے۔ میرے بھائی اور مزہ آتا ہنر کی کیا ضرورت ہے؟ تعلیم یافتہ آدمی کو کوئی ہنر نہیں آتا، مدرسے میں پڑھنے والے کو کوئی ہنر نہیں آتا تو ہنر کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارے استاد حضرت مولانا نثار احمد صاحب قاسمی صدر المدرسین دارالعلوم اسلامیہ جو ایک عظیم ہستی گزری ہے، دوران درس کہا کرتے تھے کہ تم صرف اور صرف محنت سے پڑھ لو، رزق کی فکر مت کرنا، کیونکہ اللہ رب العزت نے تمہارے رزق کو پورے زمین میں اس طرح بکھیر رکھا ہے جیسے ایک کسان بیجوں کو کھیتوں میں بوتا ہے، اس کے بعد کھیت کے ہر حصے سے پیداوار ہوتی ہے، اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے عالم اور حافظ کے رزق کو پوری زمین میں بکھیر رکھا ہے۔ اور جہاں تک رہی یہ بات کہ ان عالموں کو تعلیم کے علاوہ دوسرا کام کرتے ہوئے شرم آتی ہے اور لوگ بھی آگ دلاتے ہیں، تو یہ صرف اور صرف معاشرے کی اور مقام و مکان کی بات ہے۔ ہمارے صوبہ اور اطراف کے اندر تعلیم یافتہ لوگ کام کرتے ہوئے شرم محسوس کرتے ہیں اور لوگ بھی آگ دلاتے ہیں، مگر آپ صوبہ گجرات کے اندر چلے جائیے، وہاں مدرسے کے مدرس اور مسجدوں کے امام تدریس و امامت کے ساتھ ساتھ تجارت کا کام بھی کرتے ہیں، ان کو تو کوئی شرم نہیں آتی اور نہ لوگ آگ دلاتے ہیں۔ اور ان عالموں اور حافظوں کی تنخواہوں کا کم ہونا تو یہ سارے مسلم قوم کے رونے کی چیز ہے کہ قوم ان بیش قیمتی موتیوں کی کوئی بقعت نہیں دیتی ہے، جو قوم کے کاموں میں مشغول ہونے کی وجہ سے اپنے معاش سے الگ رہتا ہے۔ لوگوں کو چاہیے کہ وہ ان کی ضرورت کو اپنی ضرورت پر مقدم رکھے اور کم از کم اتنی تنخواہیں دیں کہ لوگ اپنے فکر معاشی سے دور رہ کر ہمیں ایک ماہر ادیب اور ماہر لیڈر دے سکے۔ میرے بھائی حقیقت یہی ہے، یہ ہے کہ علم دین ہی ایک ایسا علم ہے کہ جس کو سیکھنے والا صرف اپنے فائدے کے لیے نہیں سیکھتا بلکہ دوسروں کے فائدے کے لیے بھی سیکھتا ہے۔ یہ عالم و حافظ ہیں جو ہر دور کلمہ حق کہنے میں آگے رہے ہیں، چاہے وہ مغلیہ دور کے مجدد الفسانی ہو یا انگریز حکومت کے وقت کے علماء دیوبند ہو یا آج کے اس پرفتن دور میں علماء دیوبند کے اندر سے حضرت مولانا سید ارشد مدنی زیر مجنون ہو۔ اس طرح بہت سے لوگ ہیں، میں آپ کو کتنی مثالیں دوں اور کیا کیا بتاؤں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے دیگر علماء صلحاء ہیں۔ بہت شکریہ مولوی صاحب، اب میں اپنے بچے کو دینی تعلیم ہی دوں گا، کسی کے بہکاوے میں نہیں آؤں گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بڑا